مسلمان ہو. حضرت بلال کا خاندان اونچا نہیں تھا، وہ مالدار نہیں تھے، وہ حاکم نہیں تھے، وہ خوبصورت نہیں تھے، لیکن جنت میں معائنہ کروایا جا رہا ہے. یہ مقام اس لیے ملا کہ حضرت بلال نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے کے اندر نام لکھوایا تھا، رجسٹر میں نام لکھوایا تھا، باقاعدہ حاضری دی تھی. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پڑھایا اس کو پڑھا، اس پر عمل کیا، تو حضرت بلال کو جنت